نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: البر لا يبلى والإثم لا ينسى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم اور معزز سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ حضرات کے سامنے گناہوں کے نقصانات کے عنوان کا سہارا لے کر چند معروضات پیش کرنا چاہتا ہوں. سامعین گرامی، آج میں آپ حضرات کے ذہن کو، سوچ کو، فکر کو، خیالات کو ان گناہوں کے طرف لے جانا چاہتا ہوں جو ہمارے معاشرے میں وبا کی طرح پھیلے ہوئے ہیں، جس سے پورا معاشرہ بگاڑ کا شکار ہے اور ان برے اعمال کے نحوست سے قتل و غارت کا گرم بازار ہے. چوری، لوٹ مار اور ڈاکہ کی زنی پر سے عام ہے. سودی کاروبار اور لین دین کا برمار ہے. شراب نوشی اور زناکاری علی الاعلان ہے. فحاشیت اور عرانیت کا ہر شو ساکار ہے. عصبیت اور قومیت کا ہر جا پرچار ہے. نت نئی بیماریوں کا یلغار ہے. حاضرین محترم، ان گناہوں کے مضر اثرات سے ہر شخص کو پریشان ہے. انسان تو انسان، چرند پرند حیوانات بھی بے چین و بے قرار ہے کہ آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے، کس لیے ہو رہا ہے. اللہ جل شانہ ارشاد فرماتے ہیں: ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. اے انسانوں، اس دردی کے خشکی اور تری میں جو کچھ بھی فتنہ و فساد و مصائب و تکالیف رونما ہوں گے وہ تمہارے ہاتھوں کی وجہ سے ہوں گے. سامعین مکرم، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کا فرمان ہے: جب تم لوگ کلم کلا بدکاریاں کرنے لگو گے تو تم میں نت نئی بیماریاں پیدا ہونے لگے گی، اور جب ناپ تول میں کمی کرنے لگو گے تو تم پر قحط سالی، مشقت، ظالم حکمران مسلط کر دی جائے گی، اور جب زکوٰۃ کو روک لو گے تو تم سے بارش روک دی جائے گی. اگر جانور نہ ہوتے تو تم پر ایک قطرہ بھی بارش نہ برستی، اور جب عہد شکنی کرنے لگو گے تو تم پر دوسری قوموں کو مسلط کر دیا جائے گا. جب تمہارے مال و متا کو جب وہ تمہارے مال و متا کو لوٹ لیں گے، اور جب اللہ جل شانہ کے خلاف حکم جاری کرو گے تو تم میں خانہ جنگی شروع ہو جائے گی. گرامی قدر احباب، اب ذرا انصاف سے بتائیے کہ یہ حدیث آپ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم نے آج سے 15 صدی پہلے ارشاد فرمایا ہے یا نہیں؟ اگر فرمایا ہے اور ہمارا ایمان بھی یہی ہے کہ واقعی فرمایا ہے، تو ذرا اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیے کہ ان گناہوں میں سے کون سے ایسے ہیں جن میں ہم لوگ ملوث نہیں ہیں، ایسے کون سے معصیت ہیں جس میں ہمارا معاشرہ مبتلا نہیں ہے، کون سے ایسے جرائم ہیں جس میں ہمارا سوسائٹی گرفتار نہیں ہے، پھر بھی ہم سب مہنگائی، قحط سالی، بے چینی، بد امنی، خانہ جنگی، دہشت گردی کا رونا ہر وقت روتے ہیں، مگر ان کے اسباب پر غور نہیں کرتے، ان گناہوں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کے فرامین پر عمل کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوتے. معزز سامعین، اگر آپ ایڈز سے، کینسر سے، دیگر موذی بیماریوں سے، قحط سالی سے، مہنگائی سے، علم محرومی سے، حافظہ کی کمزوری سے، قساوت قلبی سے، رزق کی تنگی سے، مسائل کے دشواری سے، سودی نظام سے، ظالموں کے حکمرانی سے، غیر مسلم کے تسلط سے، دوسروں کے تخت مشق بننے سے، آپس کے خانہ جنگی سے، دہشت گردی سے، عند اللہ اور عند الرسول کی بے قدری سے، اور مخلوق خدا اور ملائکہ کی لعنت سے بچنا چاہتے ہیں، محفوظ رہنا چاہتے ہیں، تو ہمارے لیے گناہوں سے اجتناب کے ساتھ ساتھ قرآن و سنت کے ساتھ وابستگی ضروری ہے، اور اسی میں ہمارا علاج ہے. اور آخر میں شاعر فرماتے ہیں: یا الہی تو ہمیں قرآن، تو ہمیں عامل قرآن کر دے، یا الہی تو ہمیں عامل قرآن کر دے، پھرنے سرے سے مسلمان کو مسلمان کر دے. وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جسے سرتاج رسل کہتے ہیں، وہ پیغمبر جسے سرتاج رسل کہتے ہیں، اس کی امت کو ذرا تابع قرآن کر دے. وما علینا الا البلاغ المبین.